جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ ماشاءاللہ آپ نے بہت ہی اچھا جواب دیا شبہ کا ازالے کا, لیکن ایک اور بھی بڑا ہی سینسیٹیو سوال ہے اس وقت ہمارے ملک پاکستان کے حوالے سے, اور وہ یہ کہ آپ جیسے جانتے ہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب ایک بڑا نام رہا اور انہوں نے پاکستان میں قادیانیت کے خلاف بڑا کام کیا, اور ان کو کانسٹیٹیوشن میں ان کو کافر بھی قرار دیا گیا, ان کی محنتیں اس میں شامل ہیں. اور آج جو ہے ابھی ریسنٹلی ہوا یہ کہ انہی کی پوتی انہی کے خاندان کا ایک شخص بختاور بھٹو جو ہیں, جو بے نظیر بھٹو کی بیٹی ہیں, ان کی شادی جو ہے وہ ایک قادیانی سے ہو رہی ہے. محمود چودھری صاحب جو ہیں وہ ایک یو ایس بیسڈ جو بزنس مین کے بیٹے ہیں اور وہ قادیانی ہیں, اور بڑی مشہور بات ہے یہ, اور ان کی آپس میں ان کا افیئر ہو گیا اور جس کی وجہ سے اب ان کی شادی بھی ہو رہی ہے, اور منگنی کی بڑی خوب پکچرز ہو گئیں سوشل میڈیا وغیرہ پہ بھی, اس کو خوب ایکسپوز کیا جا رہا ہے. تو اس کے حوالے سے سوال یہ کرنا تھا کہ ایک طرف تو اس خاندان کی بڑی خدمات ہیں قادیانیت کے خلاف, اور وہاں آج جو ہے وہ بختاور بھٹو جو ہیں وہ ان کی شادی کی تیاریاں ہو رہی ہیں قادیانی کا ایک قادیانی شخص کے ساتھ, تو کیا ایسا ہونا جائز ہے؟ اس کے بارے میں کیا شریعت ہمیں رہنمائی کرتی ہے؟ ٹھیک, بہت شکریہ, بہت امپورٹنٹ کوسچن ہے یہ. اللہ اکبر. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں, شکریہ. اللہ اکبر. واقعی آپ نے یہ بڑی دل خراش خبر سنائی ہے. میں بھی سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا ہوں, مختلف میڈیا پہ یہ خبر آ رہی ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو مرحوم جو ان کی نواسی جو ہے بختاور بھٹو جو ہے وہ ایک نوجوان سے ان کی منگنی ہوئی ہے, غالب ان کا نام محمود ہے, اور وہ امریکہ میں ایک تاجر رہتے ہیں, ان کے صاحبزادے ہیں, وہ دبئی میں رہتے تھے, ان کے ساتھ غالباً جو ہے وہ ان کی منگنی ہوئی, اور یہ خبریں جو ہے وہ میڈیا پہ آئی ہیں. انتہائی افسوسناک خبر ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ جو بھٹو آج تک زندہ تھا لگتا ہے کہ اس نکاح کے بعد وہ مر جائے گا. بھٹو کل بھی زندہ تھا, بھٹو آج بھی زندہ ہے, یہ نعرہ جو لگایا جاتا تھا وہاں کے ماحول و معاشرے میں, اور وہ بھٹو کہ جس نے ختم نبوت کے حوالے سے ایک عظیم کارنامہ جو ہے وہ پاکستان کی سرزمین پہ جو ہے وہ کیا تھا, اور جس کی نظیر جو ہے وہ پوری دنیا میں کہیں ملتی نہیں ہے, جس جرأت کے ساتھ اور جس جو ہے وہ شان کے ساتھ یہ مسئلہ طے ہوا تھا. تو وہ یہ جو بھٹو کل بھی زندہ تھا, بھٹو آج بھی زندہ ہے, تو میں سمجھتی یہ جو نکاح ہو رہا ہے اس کے بعد بھٹو جو ہے مر جائے گا, زندہ نہیں رہے گا, لیکن یہ ضرور ہوگا کہ کل روز قیامت میں ختم نبوت کے حوالے سے بھٹو کی جو خدمات اور قادیانیوں کو کافر قرار دینے کے حوالے سے جو اس نے جو ہے وہ فری ہینڈ دیا, اور جناب کھلی اسمبلی کے اندر جو ہے وہ مناظرہ کروایا مرزا ناصر کی موجودگی میں, اور دلائل کی روشنی کے اندر جو ہے امت مسلمان نے جو ہے وہ اس کے کفر کا فیصلہ کیا. تو یہ بھٹو کا وہ کارنامہ ہے کہ میرا احساس یہ ہے, میرا حسن زن یہ ہے کہ انشاءاللہ کل روز قیامت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جامع کوثری میں سے ذوالفقار علی بھٹو مرحوم کو حصہ ملے گا. لیکن اسی کے سامنے اس کی اولاد جو ہے جو رسول اللہ کے سامنے شرمندہ اور رسوا ہوگی, کہ جو اولاد جو ہے وہ اس کے ختم نبوت کے اتنے بڑے کاز کے حوالے سے ہے, اتنی سینسیٹیو معاملے کے اندر انہوں نے کسی چیز کی کیئر نہیں کی. اور مجھے تو حیرانی ہے کہ ان لوگوں نے اس بارے میں یہ بھی کوشش نہیں کہ زرداری جیسا آدمی جو جہاں دیدہ سیاستدان ہے, جو ملک پاکستان کا صدر رہا ہے, اس کو اس مسئلے کی سینسیٹیوٹی کا پتہ ہے کہ قادیان تو ختم نبوت کے حوالے سے کیا احوال ہیں, وہ اتنا جہاں دیدہ آدمی وہ بھی اس پر خاموش و مبارکے دے رہا ہے. اس کو کم از کم اتنا تو چاہیے تھا کہ وہ فقہ اسلامی اور فقہ جعفری سے جا کے پوچھ تو لیتا, فقہ جعفری ہی کے فقہ اسلام سے پوچھ لیتا, فقہ اسلامی کے فقہ اسلام سے پوچھ لیتا کہ یہ جی نکاح ہو رہا ہے اس کی کیا حیثیت ہے شرعی طور پہ. تو فقہ بتاتے کہ اس کی شریعت اتنی خطرناک ہے کہ یہ نکاح ہوتا ہی نہیں ہے. اور ناظرین کی معلومات کے لیے بھی, اہل علم کو بھی میں متوجہ کرنے کے لیے یہ بات شیئر کر رہا ہوں کہ آپ جانتے ہیں کہ قادیانی یہ کافر مرتد ہیں, زندیق ہیں. جب کافر مرتد اور زندیق ہیں, اور مرتد جو ہوتا ہے اس کا حکم آپ حضرات کو پتہ کیا ہے کہ مرتد مرد ہو یا مرتد عورت ہو اس کا نکاح منعقد ہی نہیں ہوتا, سرے سے ہوتا ہی نہیں ہے. یعنی ایون ہے کہ کسی بھی انسان سے نکاح کرے, اگر مرتد آدمی جو ہے وہ کسی بھی انسان سے نکاح کرے, مسلم سے کرے, غیر مسلم سے کرے, ہندو سے کرے, سکھ سے کرے اور کافر سے کرے, کسی ایون ہے کہ مرتد عورت سے کرے تو نکاح ہوتا ہی نہیں, باطل. فقہ نے لکھا نکاح باطل ہے,
فتاوی عالمگیری اٹھا کے دیکھیے، فتاوی شامی اٹھا کے دیکھیے، اور فقہ شافی اٹھا کے دیکھیے، جو وہ شرح مہذب اٹھا کے دیکھیے فقہ شافی کی، المغنی اٹھا کے دیکھیے فقہ حنبلی کی، تمام فقہ اسلام کا فیصلہ یہ ہے کہ مرتد مرد اور عورت نکاح کسی بھی انسان سے کریں نکاح باطل ہے، مطلب سرے سے منعقد ہی نہیں ہوتا، بلکہ یہاں تک فقہ نے لکھا ہے کہ وہ لڑکی جو ساری عمر زنا کے گناہ میں مبتلا رہتی ہے، اب اندازہ کریں، یعنی یہ شبہ کا نکاح بھی نہیں، سر سے نکاح ہی نہیں، اب آپ اس کی نوعیت، اور پھر جب لڑکی زنا کی حالت میں رہتی ہے تو اس سے جو اولاد پیدا ہوگی خدا نخواستہ، تو اولاد کا حکم کیا ہوگا؟ تو زرداری صاحب آپ سے بھی درخواست ہے، درد مندانہ درخواست ہے، آپ اس سینسری مسئلے کو اٹھا کے دیکھیے، ہم مسلمان ملک میں رہتے ہیں، ہماری بڑوں کی قربانیاں آپ دیکھیں، ذوالفقار علی بھٹو کی قربانی دیکھیں، خود بے نظیر بھٹو کی قربانی ملک و ملت کے لیے دیکھیں قربان ہو گئی، لیکن آپ نے اس نے بڑے سنگین مسئلے میں اپنے اولاد کے حوالے سے اس پر غور ہی نہیں کیا کہ یہ تو نکاح ہوتا ہی نہیں ہے، آپ اہل علم سے پوچھ لیجئے، پاکستان میں تو ایک طالب علم ہوں، پاکستان کے تو بڑے بڑے فقہا اور علماء بیٹھے ہیں، اب ان سے جا کے فتویٰ لیجئے کہ یہ نکاح ہوگا، آپ کو پتہ چلے گا کہ نہیں بھائی، فتاوی محمودیہ اٹھائیے، آپ کے مثلا ان کا حل اٹھائیے، میرے والد نسبتی شہید اسلام مولانا محمد یوسف لدھیانوی شہید رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب، آپ کے مثلا ان کا حل اٹھا کے دیکھیے، کسی فقی نے اجازت دی کہ فرمایا کہ نکاح سر سے منعقد ہی نہیں ہوتا، اور بختاور بھٹو جی ہے ان کو بھی میں کہوں گا بیٹا آپ بھی غور فکر کر لیں، یہ چند دن کی زندگی جو ہے، یہ جوانی کا جوش تھوڑا سا ہے، یہ چند روزہ ہے، اس کے بعد جو ہے پھر آگے بڑی مشکل گھاٹیاں ہیں، بہت مشکل گھاٹیاں ہیں، آپ معمولی خواہشات کی خاطر اور آپ نے جو ہے وہ بغیر سوچے سمجھے فیصلہ کر لیا میرا اس سے نکاح ہونا، ہاں اگر لڑکا اتنا سیریس ہے اسے کہو جی اسلام قبول کر لے، قادیانی سے توبہ کر لے، ہم بھی اس کو مبارکباد پیش کریں گے، قادیانی سے اسے توبہ کر لے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر ہاتھ نہ ڈالے، وہ توبہ کر لے، آج ہم اس کو مبارک دیں گے، لیکن اگر وہ اس کے لیے نہیں آتا تو آپ یہ چند روزہ یہ خواہشات کی خاطر اپنے آپ کو برباد نہ کریں، آپ کی نسلوں کی نسلیں، کیونکہ میں نے بتایا کہ یہ نکاح سرے سے منعقد ہی نہیں ہوتا، جب منعقد ہی نہیں ہوتا تو ساری زندگی لکھا ہے علماء نے فتاوی میں لکھا ہے کہ یہ وہ لڑکی زنا کی زندگی گزارے گی، اب اولاد پیدا ہوئی تو اس کا کیا حکم ہوگا؟ زرداری صاحب آپ تو اس اسلامی جمہوریہ پاکستان کے صدر رہے ہیں، اور بلاول بھٹو صاحب آپ بھی بڑی مستقبل کی امیدیں رکھتے ہیں، آپ ذرا سے درخواست ہے کہ بختاور بھٹو کو یہ بات سمجھائیں، اور میری بات خود اگر سن رہی تو وہ بھی اس پر غور کرے کہ یہ بہت خطرناک جو گھاٹی پہ آپ قدم رکھ رہی ہیں، ابھی بھی ٹائم ہے، ابھی انگیجمنٹ ہی ہوئی ہے، ابھی بھی آپ انہیں کہیں جی آپ بالکل مخلص ہو کے کلمہ اسلام پڑھ لیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ورنہ ہم معافی چاہتے ہیں، کیونکہ یہ نکاح سے اور دنیا کی کوئی شریعت مجھے ثابت کر دے کہ وہ نکاح منعقد کرتی ہے، نکاح منعقد کرتی مجھے بتا دے، ایون ہے کہ قادیانیت کی جو شریعت ہے مرزا غلام قادیانی نے لکھا ہے کہ قادیانی مرزائی جو ہے قادیانی کا نکاح غیر قادیانی لڑکے لڑکی سے ہوتا ہی نہیں ہے، خود ان کا اپنا فتویٰ بھی مرزا صاحب کا یہ ہے، تو خود انہی کی شریعت کے اندر بھی نکاح نہیں ہوتا، تو چیچا ہے کہ آپ فقہ اسلامی یا فقہ جعفر کی ہی اٹھا کے دیکھیں، تو یہ نکاح سرے سے ہے ہی نہیں بھائی، تو اس لیے آپ ایسے کھلے جو ہے وہ خدا نہ خاصہ زنا کی صورتحال کے اندر شامل ہوں، یہ میری درد مندانہ درخواست یہ کہ آپ اس پر غور کریں، نظر ثانی کریں، اور اگر میری بات بھی اطمینان نہیں تو پاکستان کے اندر اہل علم موجود ہے، میرے اساتذہ موجود ہیں، مشائخ موجود ہیں، ان کے پاس چلے جائیں، ان سے ٹیبل ٹاک کریں، ان کے سامنے مسئلہ رکھیں کہ کیا حال ہے جی، اس کا کیا کوئی گنجائش ہے، اگر سب کہیں جی کوئی گنجائش نہیں، مولوی منیر نے جو بات کی بالکل صحیح ہے، مرتد مرد عورت کا نکاح منعقد ہی نہیں ہوتا، باطل ہے، اور لڑکی زنا کی زندگی گزارے گی، تو جب اگر وہ بھی یہ فتویٰ دے دیں تو پھر آپ غور کریں، تو پھر یہ تو کھلی بے حیائی ہوگی اگر آپ اس پہ قدم رکھا، اس لیے آپ سے درخواست یہ ہے خاص زرداری صاحب آپ اس میں اپنا کردار ادا کیجئے، اور پاکستان کی سرزمین جو علماء فقہ بیٹھے ہیں وہ اپروچ کریں، بختاور تک اپروچ کریں، دبئی کے اندر جو علماء بیٹھے ہیں وہ اپروچ کریں، اپنی طرف سے آپ پورا زور لگائیں تاکہ کل روز قیامت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہم شرمندہ نہ ہوں، ان کے سامنے شرمندہ نہ ہوں کہ ان کا نانا ذوالفقار علی بھٹو جو ہے وہ ختم نبوت کے حوالے سے اتنا بڑا کارنامہ کر کے ختم نبوت پر جان دے گیا، یہ سب دنیا جانتی ہے کہ ختم نبوت کا کارنامہ انجام دینے کی سزا اس نے پائی ہے غیروں سے، اور وہ اس گھاٹی سے کامیاب گزر گیا، یہ دنیا تو آنی جانی ہے، گزرنا ہے، لیکن اس کی نسلوں کو بچایا نہیں تم لوگوں نے،
تو یہ ہم کے اللہ کے رسول کے سامنے شرمندہ نہ ہوں کہ ان کی نسلوں کے اندر جو ہے اس زہریلے جو ہے ناگ نے ان کی نسلوں میں سے لوگوں کو اچک کے وہ ان کو مرنے والے شہید کی شہادت کو داغدار کیا. اس لیے آپ جو ہے نا اس پہ توجہ کریں, اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس مسئلے پہ نظر ثانی کا موقع دے اور جو ہے پاکستان کے اندر جو ہے طاقتور آوازیں بلند کرے تاکہ یہ نکاح نہ ہو. جب نکاح نہیں ہوگا تو یہ بھٹو خاندان جو ایک ختم نبوت کا ایوارڈ ان کے ہاتھ میں آیا ہوا ہے اور یہ قادیانیت کی کفر کے حوالے سے اللہ نے اسے کام لیا, وہ ان کا اعزاز باقی رہے. اور قادیانیت کی یہ جو سازش ہے, میں یہ سمجھتا ہوں یہ سیاسی ایک سازش ہے کوئی, اس سازش کے تحت یہ انہوں نے قدم اٹھایا اور یہ قادیانیت اس سازش کے اندر ناکام ہو. آمین یا رب العالمین. بہت شکریہ حضرت, تھینک یو ویری مچ فار ڈیٹیل ڈسکرپشن. تھینک یو ویری ویری مچ.